من مدى للناس یعنی کہ بے شک اللہ نے پہلا گھر بنایا انسانوں کے لیے للذین بقتا مبارکن وہدل للعالمین بہت ہی برکت یا پکا گھر ہے جو عالمین کے لیے مرکز ہدایت ہے عالم کہتے ہیں ایک دنیا یا ایک جہان یا ایک ورلڈ اور عالمین مانے ساری دنیا یا سارے جہان یا سارے ورلڈ یہ بھی اللہ رب العالمین اللہ عالمین کا رب ہے رسول رحمت للعالمین رسول عالمین کے لیے رحمت ہے اسی طرح کعبہ خود اللہ العالمین کعبہ عالمین کے لیے مرکز ہدایت ہے آواز بلند صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد ہم اللہ سے پوچھیں یا اللہ یہ گھر کیسے ہدایت کرے گا یہ تو مٹی کا میرا گھر ہے یہ تو پتھر کا میرا گھر ہے یہ تو اینٹوں کا میرا گھر ہے یہ کیسے ہدایت کرے گا یہ مٹی اینٹوں کا بنا ہوا مٹی اینٹوں پتھر کا بنا ہوا گھر کیسے یہ کیسے ہدایت کرے گا نہ تو یہ بول سکتا ہے نہ تو بتا سکتا ہے ارے کیا بات ہے نہ تو سن سکتا ہے یہ کیسے ہدایت کرے گا تو اللہ اسی آیت میں ارشاد فرماتا ہے کہ فی آیات بینات اس کے اندر ظاہر صاف نشانیاں ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ہم اس نشانی کیسے ہدایت کرتی ہے اس کے لیے ہم چھوٹی سی ایک مثال لیں گے جیسے ہم گاڑی میں بیٹھے روڈ پر آئے ہم نے کیا دیکھا ایک سگنل لگا ہوا ہے اس پر تین لائٹ جل رہی ہے ایک ریڈ ایک یلو ایک گرین جیسے یلو لائٹ جلتی ہے تو ساری گاڑیاں رک جاتی ہیں انتظار کرتی ہیں اور جیسے ریڈ جلتی ہے تو ساری گاڑیاں رک جاتی ہیں اور جیسے گرین لائٹ جلتی ہے تو ساری گاڑیاں چلتی ہیں تو ہم نے کیا دیکھا نہ تو سگنل بولا نہ تو کوئی حرکت نہ تو چلا لیکن اس نے اپنی اشاروں سے سمجھا دیا کہ کب رکنا ہے کب چلنا ہے اور کب انتظار کرنا ہے